محمد ابن حاطب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میری والدہ نے سالن پکایا تو ان سے میرے ہاتھ پر گر گیا۔ میری والدہ مجھے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئیں۔ آپ نے کچھ کلام پڑھا جسے میں یاد نہ کر سکا۔ پھر میں نے ان یعنی اپنی والدہ سے اس کلام کے بارے میں عثمان رضی اللہ عنہ کی خلافت کے زمانے میں پوچھا تو انہوں نے یعنی میری والدہ نے بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمات کہے تھے، اذہب البأس رب الناس، اے لوگوں کے رب بیماری دور کر دیجئے، وشفی اور شفا عطا فرمائیے، انت الشافی آپ ہی شفا دینے والے ہیں۔ دیکھیے عمل اليوم واللیل للنسائی، حدیث رقم 1024۔ سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے۔ وَاتَّقِينَ اللَّهِ